السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کے نشست کا موضوع ہے ماسک لگا کر نماز پڑھنا. کرونا وائرس سے پوری دنیا پریشان ہے، بھارت دیش بھی اپنا پریشان ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے ہم سب کو جلد سے جلد نجات دے دے، آمین. نماز میں ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں گائیڈ لائن دی گئی ہے، دور دور کھڑے رہنا ہے. اس میں سے ایک چیز ہے ماسک لگا کر نماز پڑھنا. تو کیا ایسا کر سکتے؟ جیسا کہ سینیٹائزر کا استعمال کرنا ہے تو کیا ماسک لگا کر نماز پڑھ سکتے؟ ایک حدیث ہے کہ منہ کو تو نہیں جھانپنا چاہیے، سنن ابی داؤد کتاب الصلاح حدیث نمبر 643. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے اَن یُغَطَّ الرَّجُلُ فَاهُ، کہ آدمی جو ہے اپنے منہ کو نماز میں ڈھک لے. تو میرے بھائیو، یہ عام حالت میں ہے، لیکن پریشانی کا مسئلہ ہو تو اس وقت تو ڈھانپنے کی اجازت ہے. آپ دیکھ لیجئے، چھینک کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم منہ کو ڈھانک لیتے تھے. ابو داؤد کے اندر ہے کتاب الادب حدیث نمبر 5029. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اعتص وضع یده او ثوبه على فيه، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی چھینک آتی تو اپنا ہاتھ اور اپنا کپڑا اپنے منہ پر رکھ لیتے. وخفض او غض بها صوته، اور ہلکی آواز نکلتی. دیکھا آپ نے، یہ سب مجبوری کے تحت ہے. الضرورات تبیح المحظورات، ضرورتیں جو ہیں وہ حرام چیزوں کو بھی حلال کر دیتی ہے وقتی طور پر. تو میرے بھائیو، مجبوری میں ایسا استعمال کیا جا سکتا ہے. ہذا ما عندی، واللہ اعلم بالصواب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.